बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे, तंदुरुस्त होंगे। प्यारे बच्चों, आप जानते हैं हम पढ़ रहे हैं उर्दू और जमात है हमारी पंजम, जिसमें हमने आज सबक नंबर 9.5 पढ़ना है। हमारा सबक है गर्ल्स गाइड, दरसी किताब का नवा सबक। आप इसको आज 5वें हिस्से में पढ़ेंगे। आज के सबक में शामिल हासिलात ताल्लुम कुछ इस तरह से होंगे। हिफ्ज़ मरातब का ख्याल रखते हुए बातचीत में हिस्सा ले सकें, यानी आपको ये अंदाज़ा हो कि आप बड़े से बात कर रहे हैं तो आपने किस तरह से करनी है बात, उनको किस तरह से मुखातिब करना है, किस तरह से उनसे बात करनी है। अगर आप अपने हमउम्र साथियों के साथ बात कर रहे हैं तो तब आपका उनको मुखातिब करने का, उनके साथ बातचीत करने का अंदाज क्या होना चाहिए, और अगर आप खुद से छोटों से बात कर रहे हैं तो उस सूरत में आपका अंदाज़े गुफ्तगू, आपको उनको बुलाने का, मुखातिब करने का, पुकारने का अंदाज क्या हो। इसके साथ ही साथ आज आप सीखेंगे अपने स्कूल और मोहल्ले के कुतुबखाने से अपनी दिलचस्पी की किताबें, रसाइल वगैरह लेकर उनका मुताला कर सकें, यानी पढ़ सकें। लेकिन आप जानते हैं हम कोई भी काम शुरू करने से पहले अपने सबक के इस्लामी नुक्ता नज़र पर बात करते हैं। तो हमारे सबक का आज का इस्लामी नुक्ता नज़र कुछ इस तरह से, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो चीज़ सबसे ज़्यादा जन्नत में दाखिल करेगी वो अल्लाह ताला का डर और अच्छा इखलाक है। और बेशक इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। अच्छा इखलाक और अल्लाह ताला का खौफ एक ऐसी चीज़ है कि जो आपके लिए दुनिया में भी बेहतरीन है और अगले जहान में भी इसके लिए बहुत ज़्यादा अजर रखा गया। देखिए, आप किसी से अच्छे इखलाक से बात करते हैं तो इसमें आपकी ना तो ज़्यादा तवानाई इस्तेमाल होती है, ना आपका कोई खर्च होता है, ना तो पैसा या किसी और तरह की चीज़। तो क्यों ना जब हमने बात करनी ही है किसी से, अगर हम उससे नाक चढ़ा के भी बात करेंगे तो भी बात हो जाएगी। तो बेहतर नहीं है कि हम उससे मुस्कुराते हुए, अच्छे अखलाक के साथ, अच्छे अल्फाज का इस्तेमाल करते हुए बात करें। जल्दी से हम करेंगे दोहराई। गर्ल्स गाइड किसे कहते हैं? वीडियो को रोकिए और बताइए कि गर्ल्स गाइड किसको कहा जाता है। जी यकीनन आप सब ने अपनी मौलिमा को बता दिया होगा पढ़ने से पहले कि कुछ सरगर्मियां कर लेते हैं। क्या आपने कभी किसी की बेलौस और बेगर्ज मदद या खिदमत की है? ऐसी खिदमत जिसमें कोई गर्ज ना हो, किसी तरह का कोई लालच ना हो। और गर्ल्स गाइड के बारे में आप क्या जानते हैं? और आपने वीडियो को रोकना है और सबसे पहले इन सवालात के जवाब देने हैं। यकीनन आपने मुअल्लिमा को बताया होगा कि आपकी इन दोनों सवालात के क्या जवाब थे। क्या आप जानते हैं कि गर्ल गाइड 3 उंगलियों से सलाम करती हैं? उनका सलाम सिर्फ 3 उंगलियों से होता है, ठीक है? वो 3 उंगलियों से सलाम करती हैं। आपने इस बात को याद रखना है। हमने आज सबक का वो मतन का वो हिस्सा जो कल नहीं पढ़ सके थे या जो हमने कल नहीं पढ़ा, उसको मुकम्मल करेंगे, उसकी बुलंदखानी करेंगे, समझेंगे, उससे मुतल्लिका सवालात के जवाबात और मश्क में शामिल चीज़ों जो है उनको मुकम्मल करेंगे, ठीक है? किताबें खोलिए, अपने सामने रखिए। कल हमने सबक का जिस हिस्सा जो जहाँ से छोड़ा था वहाँ आगे से हम अब जारी रखेंगे। अफीफा बोली, अब्बा ये तंजीम किसने बनाई? अब्बा बोले, इस तंजीम के बानी लॉर्ड बेडन पाउल और उनकी बहन एग्नेस हैं। पाकिस्तान गर्ल्स गाइड एसोसिएशन की दागबेल कायदे आज़म रहमतुल्लाह अलैह और उनकी बहन मोहतरमा फातिमा जिन्ना ने डाली। अब्बा ने अफीफा की दिलचस्पी देखी तो उसकी मालूमात में मजीद इजाफा करने के लिए बोले, गर्ल्स गाइड की तंजीम 3 शोबों यानी ब्राउन गाइड और रेंजर्स गाइड पर मुश्तमिल है। इन तीनों शोबों में मुख्तलिफ उम्र की लड़कियां शामिल होती हैं। लड़कियां अपनी अपनी उम्र के मुताबिक गर्ल्स गाइड के तीनों शोबों में से किसी एक की रुकनियत हासिल कर सकती हैं। उम्र के लिहाज से गाइड्स को 3 हिस्सों में तकसीम किया गया है। सबसे पहले 6 से 11 साल तक की लड़कियां ब्लू बर्ड्स या ब्राउन गाइड कहलाती हैं। उसके बाद 11 साल से 16 साल तक की लड़कियां गाइड्स कहलाती हैं और 16 से 21 साल तक की लड़कियां सीनियर गाइड्स या रेंजर्स गाइड कहलाती हैं। कायदे आज़म रहमतुल्लाह अलैह और मोहतरमा फातिमा जिन्ना ने पाकिस्तान बनने के बाद 29 दिसंबर 1947 में गर्ल्स गाइड तंजीम की बुनियाद रखी। यानी पाकिस्तान में या यहाँ पे जिस वक़्त हम हिंदुस्तान को तकसीम कर लिया गया तो उसके बाद कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना और मोहतरमा फातिमा जिन्ना ने 1947 में ही पाकिस्तान में भी गर्ल्स गाइड की जो बाकायदा उसका जो इंतज़ाम है या उस तंजीम का जो आगाज़ है वो किया, ठीक है? गर्ल्स गाइड तंजीम के किसी भी शोबे और दर्जे से वाबस्ता गाइड के पास एक दस्ती किताब यानी हैंड बुक ज़रूर होती है
جس میں مختلف قواعد و ضوابط اختصار سے درج ہوتے ہیں. اختصار سے یعنی مختصراً. ہر گرل گائیڈ دوسرے لوگوں اور خصوصاً لڑکیوں میں حب الوطنی، خدمت خلق، اچھا شہری اور اچھا انسان بننے کا جذبہ اجاگر کرتی ہے. عفیفہ بولی ابا یہ کیا ایسی تنظیمیں اور بھی ہیں؟ ابا نے کہا ہاں بیٹا، گرلز گائیڈ کے علاوہ لڑکوں کی تنظیم بوائے اسکاؤٹ بھی ہے. یہ تنظیمیں انسانیت کی بے لوث خدمت کرتی ہیں. عفیفہ بولی ابا میں بھی گرل گائیڈ بنوں گی، وفادار، دیانتدار اور انسان دوست. ابا بولے ہاں بیٹا کیوں نہیں، اب آپ اسکول کے کتب خانے سے گرلز گائیڈ سے متعلق کتاب حاصل کریں گی اور ان کے قوانین پڑھ کر مجھے بتائیں گی. عفیفہ جی ابا ٹھیک ہے. گرلز گائیڈ کا وعدہ. ہم نے اپنے سبق کے آغاز میں بات ایک سیکھی کہ گرلز گائیڈ اپنے حلف کی پاسدار ہوتی ہیں، اس کی پابندی کرتی ہیں. وہ حلف یا وہ وعدہ کیا ہوتا ہے؟ میں وعدہ کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے احکام اور پاکستان کے قوانین کی پابندی، بنی نوع انسان کی خدمت، تعمیری کاموں میں حصہ اور گائیڈ کے قانون پر عمل کرنے کی پوری کوشش کروں گی. اس میں آپ دیکھیں کہ کسی طرح کی کوئی تخصیص نہیں ہے کہ میں مسلمانوں کی خدمت کروں گی، بلکہ لکھا کیا گیا ہے بنی نوع انسان، تمام انسان جن کو مدد کی ضرورت ہے، جن کو بھلائی کی ضرورت ہے، آپ ان کی مدد کریں گے. اور یہ بہت بڑی بات ہے کہ آپ رنگ، نسل اور مذہب کے فرق کے بغیر کسی کی مدد کرنے کا وعدہ کرتے ہیں، اور نہ صرف وعدہ کرتے ہیں، اس پہ عمل بھی کرتے ہیں. مجھے امید ہے آپ سب کو اس سبق کی سمجھ بھی آگئی ہوگی اور آپ میں بھی یقیناً یہ جذبہ پیدا ہوا ہوگا کہ آپ بھی گرلز گائیڈ بن سکیں اور اس میں شمولیت اختیار کر سکیں. اب کریں گے ہم ایک انفرادی سرگرمی. اسکول کے کتب خانے سے یعنی لائبریری سے آپ نے اپنی دلچسپی کی کوئی کتاب حاصل کرنی ہے اور اس کا مطالعہ کرنا ہے. ابھی اس کا حل یہ ہے کہ آپ اپنی معلمہ کے ساتھ قطار بنا کر لائبریری جائیے اور ہر بچہ، ہر بچی ایک ایک کتاب جو اس کو پسند ہے وہ لائبریری سے لے. آج اور کل 2 دن لے کے گھر لے جا کے اس کو پڑھیں اور پھر اس کو واپس کر دیں. ویڈیو کو روکیے اور سرگرمی کیجیے. جی انفرادی سرگرمی تو آپ کی مکمل ہوگی. ہماری گروہی سرگرمی ہے کہ حفظ مراتب کا خیال رکھتے ہوئے طلبہ اپنے استاد یا استانی سے گرلز گائیڈ کی ضرورت اور اہمیت پر گفتگو کریں. بات آپ نے کرنی ہے اپنی معلمہ سے یا اپنے معلم سے. آپ نے اس بات کو نظر انداز نہیں کرنا. آپ نے خیال رکھنا ہے کہ آپ نے اساتذہ سے کس طرح سے بات کرنی ہوتی ہے، ان کو مخاطب کس طرح سے کرنا ہے، کس نوعیت کے سوالات آپ ان سے پوچھ سکتے ہیں، آپ کا لب و لہجہ کیسا ہو. یہ جو سرگرمی ہے اس کو آپ نے گروہ کی صورت میں کرنا ہے. اس سے کیا فائدہ ہوگا؟ اگر آپ گروہ میں کریں گے تو جو بچے ذرا ان کا بات چیت کا انداز اچھا ہے، اس سے دوسرے بچے بھی سیکھتے ہیں. تو ویڈیو کو روکیے شاباش اور سرگرمی کیجیے. جی گروہی سرگرمی آپ کی مکمل ہوگی. مشق میں ہمارے پاس ہیں جو سوال ہم نے کل شروع کیا تھا اس کے جس کا زبانی جواب دینے تھے اس کے باقی اجزاء 6 تک. سوال نمبر 2 جس میں آپ نے سبق کو مد نظر رکھتے ہوئے درست جواب کا انتخاب کرنا ہے اور متعلقہ دائرے کو نیلے قلم سے بھرنا ہے. اس کو آپ ابھی اپنی کتاب پر مکمل کریں گے. اور سوال نمبر 4 جس میں آپ نے مناسب الفاظ کی مدد سے خالی جگہ پر کرنی ہے. یہ مختصر سوالات ہیں جن کو آپ یا تو زبانی کریں یا اپنی کتاب پر کریں. ان کو آپ ساتھ ہی ساتھ ابھی جماعت میں کر سکتے ہیں. گھر کے کام میں آج جو چیز شامل کی گئی ہے وہ ہے لکھنے کا سوال جس کا جز نمبر 3، 4 اور 5 شامل کیا گیا. اس کے علاوہ بازار یا اسکول کے کتب خانے سے گائیڈز کے متعلق کتب حاصل کریں اور بلو برڈ کے قوانین کا چارٹ تیار کر کے جماعت میں آویزاں کریں. آج چونکہ ہمارا اس سبق کا آخری حصہ ہے تو آج ہم عملی منصوبے پہ بھی بات کریں گے. آپ کے سبق عملی منصوبہ کچھ اس طرح سے تھا کہ اسکول کے کتب خانے سے کتاب حاصل کریں اور والدین کی مدد سے گائیڈز کے قوانین کے بارے میں جان کر تحریر کریں. آپ کا عملی منصوبہ تقریباً اسی طرح سے جیسے آپ کو یہ پچھلی سرگرمی دی گئی کہ جس میں آپ نے بلو برڈ کے قوانین کا چارٹ تیار کرنا ہے. آپ اس کو ملا کر ایک سرگرمی کے طور پر کر سکتے ہیں کہ آپ ایک ایسا چارٹ بنائیں جس پہ بلو برڈ کے قوانین بھی درج ہوں اور اس کے ساتھ ہی ساتھ گائیڈز کے مجموعی طور پر جو قوانین ہیں وہ بھی درج ہوں. یوں آپ کا کام زیادہ بہتر انداز میں ہو جائے گا. ورک شیٹ آپ کے گھر کے کام کا حصہ ہوگی جس میں آپ کے پاس سوال ہے کہ آپ نے اسکول کے کتب خانے سے اپنی دلچسپی کی کتاب لے کر پڑھنی ہے اور اس کا کوئی ایک اقتباس تحریر کرنا ہے تاکہ آپ کی معلمہ کو پتہ چل سکے کہ آپ نے جو کتاب لی آیا آپ نے اس کو پڑھا یا نہیں پڑھا. اس پہ وہ آپ سے جماعت میں بات بھی کر سکتی ہیں. اس لیے آپ جو کام کریں اس کو پوری دیانتداری سے کریں. ہماری درسی کتاب کا سبق نمبر 9 جس کا عنوان تھا گرلز گائیڈ،
وہ آج مکمل ہو گیا. کل ہم اپنے اگلے سبق کے ساتھ پھر ملیں گے. اس وقت تک اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ. شکریہ.